انجلینا جولی کی جولی اس حد تک کامیاب مانی جاتی تھی کہ مداحوں نے ان کی جولی کو بر انجلینا کا نام دے دیا تھا۔ انجلینا اور برات کا افیئر 2005 میں شروع ہوا۔ اس دوران وہ فلم مسٹر اینڈ مس کی شوٹنگ کر رہے تھے۔ اس وقت برات پٹ شادی شدہ بھی تھے۔ ان کی اہلیا ہولی وڈ اداکار جینیفر انسٹن تھی۔ انجلینا جولی پر اس سال یہ الزام بھی لگایا گیا تھا کہ ان کی وجہ سے برات پٹ اور جینیفر انسٹن کی شادی شدہ زندگی خراب ہوئی۔ البتہ انجلینا نے ان تمام خبروں کو بے بنیاد قرار دیا تھا۔ تاہم اس کے اگلے سال ہی انجلینا نے اعلان کیا تھا کہ وہ اور برات پٹ کے درمیان تعلقات قائم ہیں اور وہ جلد ماں بھی بننے والی ہیں۔ 2012 میں ان دونوں نے منگنی کی، جبکہ 2014 میں ان کی شادی ہوئی۔ ان کے 6 بچے بھی ہیں، جن میں سے 3 کو انہوں نے گود لیا۔ تاہم 2016 میں ان کے درمیان علیحدگی ہو گئی، جبکہ 2017 میں طلاق کے ساتھ ان کا 12 سالہ تعلق ختم ہو گیا، جس کی وجہ انجلینا جولی کا براد پٹ پر منشیات کے استعمال اور بچوں پر تشدد کے الزامات تھے۔ ان کی طلاق کے متعلق کئی خبریں میڈیا پر سامنے آئیں، لیکن دونوں اداکاروں نے اس حوالے سے کھل کر بات کرنے سے گریز کیا۔ لیکن اب اداکار انجلینا جولی اپنی طلاق کے حوالے سے متعدد انٹرویوز کے دوران کھل کر بات کر رہی ہیں۔ انجلینا جولی اس وقت اپنی فلم میلی سنگھ دو کی تشہیر میں مصروف ہیں، اور اسی حوالے سے دیے گئے ایک انٹرویو میں اداکار نے براد پٹ سے اپنی طلاق پر بات کی۔ انجلینا جولی کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ براد پٹ سے ہوئے بری کپنی ان کی شخصیت کو بالکل تبدیل کر دیا۔ اداکار کا کہنا تھا کہ میں قسمت کے بارے میں نہیں جانتی، لیکن اتنا ضرور کر سکتی ہوں کہ میں اب واپس خود کو حاصل کر رہی ہوں، کیونکہ میں کھو چکی تھی۔ اس طلاق نے مجھے بکھیر دیا تھا۔ انجلینا کے مطابق میرا رشتہ برات سے ختم ہو چکا تھا۔ جب ہم الگ ہوئے تو میں خود کو پہچان بھی نہیں پا رہی تھی۔ میں بہت زیادہ ٹوٹ چکی تھی، لیکن میں نے اس تجربے سے بہت کچھ سیکھا۔ البتہ اداکار نے یہ بھی کہا کہ ان کے بکھر جانے کی وجہ صرف براد پٹ سے طلاق نہیں تھی، بلکہ وہ اپنی صحت سے متعلق بھی کافی مسائل سے دوچار تھی۔ چند روز قبل براد پٹ نے دی نیو یارک ٹائمز کو دیے ایک انٹرویو کے دوران انکشاف کیا تھا کہ انجلینا سے طلاق کے بعد وہ منشیات کی عادت کو ختم کرنے کی کوشش میں لگے رہے۔ حال ہی میں یہ رپورٹس بھی سامنے آئی تھی کہ براد پٹ کے سکھ روحانی پیشوا خاتون کے ساتھ تعلقات استوار ہو رہے ہیں۔ البتہ اداکار نے خود اس حوالے سے کوئی بیان جاری نہیں کیا۔